बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन कसीरा। आज की हम इस सीरत सीरीज़ के इस लेक्चर में सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जो सीरत के बहुत अहम चीदा वाक़यात हैं उनको डिस्कस करेंगे। और इनको डिस्कस करना इसलिए भी ज़रूरी है कि सीरत के स्टूडेंट्स के लिए कम से कम इतनी बेसिक इन्फॉर्मेशन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबा व अजदाद के बारे में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम शुरू करते हैं सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम इराक़ के शहर उर में पैदा हुए, मगर फिर उन्होंने अपनी तबलीगी सरगर्मियों का मरकज़ व महवर फ़लस्तीन को बनाया और वो यहीं से तबलीगी मकासद के लिए दुनिया के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जाया करते थे। सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश भी फ़लस्तीन में हुई, मगर अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा हज़रत हाजरा को बेआबो गया सहरा में छोड़ आए। अरब का लफ्ज़ी माना ही बेआबो गया सहरा के हैं और मक्का जहाँ पे अब है वहाँ बेआबो गया सहरा था। उस वक्त ना पानी था, ना आदम था, ना आदमज़ाद, और ना वहाँ सब्ज़ा था, ना ज़िंदगी के कोई आसार थे। कुछ अहले सीयर ने या हिस्टोरियंस ने ये लिखा है कि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की चूँकि दो बीवियाँ थीं, एक का नाम हज़रत सारा और दूसरी का नाम हज़रत हाजरा था, तो जब हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तो हज़रत सारा जो कि उस वक्त बेऔलाद थी, उन्हें गैरत आई और उन्होंने अपने शौहर को मजबूर किया कि हज़रत हाजरा यानी दूसरी बीवी और हज़रत इस्माईल नन्हे इस्माईल को जिला वतन कर दें। तो ये बात हमारे जैसा भी कोई ज़ी शऊर इंसान, हमारे लेवल का भी इंसान हो जिसे थोड़ी अक्ल व शऊर हो, तो वो किसी एक बीवी के कहने पे कोई दूसरी बीवी को और अपने प्यारे बच्चे इस्माईल को जो उन्होंने दुआओं से हासिल किया था वो कहीं पे भी बेआबो गया सहरा में छोड़ के नहीं आ सकता। तो सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो कि उलुल अज़्म पैगंबर हैं और उनका लक़्ब खलीलुल्लाह है, तो हाउ इज़ इट पॉसिबल कि उन्होंने ऐसा किया। और फिर अगर ये बात मान भी ली जाए कि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी सारा के कहने पे मजबूर हुए और उन्होंने सैयदना इस्माईल और उनकी वालिदा हाजरा को बेआबो गया सहरा में छोड़ा, तो उनकी डिमांड तो सिर्फ जिला वतन करने की थी। तो जिला वतन कहीं भी किया जा सकता था, कहीं आबादी वाले इलाके में, कहीं तमद्दुन वाले इलाके में भी उन्हें छोड़ा जा सकता था। बेआबो गया सहरा में जहाँ पे जानवरों का ख़तरा था, ना पानी था, ना सब्ज़ा था, ना ज़िंदगी थी, ना आदम था, ना आदमज़ात, तो उसमें छोड़ने की कोई वजह समझ नहीं आती सिवाय इसके कि सिर्फ़ और सिर्फ ये अल्लाह का हुक्म था। और ये इतना बड़ा तवक्कुल कि अपनी बीवी और बेटे को बेआबो गया सहरा में जहाँ ज़िंदगी के आसार तक नहीं थे उस वक्त, वहाँ छोड़ के आना, सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात के अलावा किसी और पे इतना तवक्कुल नहीं किया जा सकता। चूँकि उनको अल्लाह का हुक्म था, हुक्म खुदाबंदी था, उसकी तामील के लिए वो अपने बेटे और बीवी को वहाँ छोड़ के आए। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जहाँ पे अपने बेटे और बीवी को छोड़ के आए, उस वक्त खाना काबा एक टेले की तरह उभरा हुआ था। बारिश आती थी तो पानी बारिश का इधर उधर बह जाता था, टेले की तरह बस उभरा हुआ था। और उसके साथ जहाँ जमजम का कुआं है, वहाँ पे एक दरख्त था, उसके नीचे अपने बेटे और बीवी को छोड़ के आए। जो सामान साथ लेके गए थे, कुछ खजूरें और पानी था, वो चंद दिनों में वो चीज़ें ख़त्म हो गई। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम शिद्दत प्यास से रोने लगे। जब शिद्दत प्यास से रोने लगे तो बच्चे जब रोते हैं तो ज़मीन पे एड़ियाँ रगड़ते हैं, तो अपनी एड़ियाँ ज़मीन पे रगड़ने लगे। सैयदा हाजरा को अपने बच्चे की ये प्यास जब उन्होंने देखी तो उन्हें बड़ी परेशानी हुई, और उस परेशानी में वो एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी तक का चक्कर काटती, मगर इस ख्याल से कि बच्चे को कोई जंगली जानवर नुकसान ना पहुंचाए, वो वापस आ जाती। अपने बच्चे को देखती, फिर चक्कर काटती, फिर वापस आती, कोई पानी ना मिलता, फिर चक्कर काटती। तो इस तरह से उन्होंने 7 चक्कर काटे। जब 7वीं दफ़ा वो वहाँ वापस आई तो उन्होंने देखा कि नन्हे इस्माईल की एड़ियाँ रगड़ने से पानी का एक चश्मा जारी हो गया, जो ठंडा और मीठा पानी था। उन्होंने ज़ाहिर है ख़ुद भी सैर होके पिया और अपने बच्चे को भी पिलाया और कुछ पानी भर लिया। अब पानी का वो चश्मा था कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। तो चूँकि सैयदा हाजरा इब्रानी ज़ुबान बोलती थीं, तो उन्होंने इब्रानी ज़ुबान में कहा कि ज़म का लफ्ज़ी माना होता है रुक जा, रुक जा, रुक जा। तो पैगंबर की वालिदा के इस हुक्म पे पानी रुक गया। तो इसमें भी गाहे बगाहे वो पानी चलता रहा, वो वहाँ पे सब्ज़ा हो गया,
جہاں پانی ہوتا ہے وہاں زندگی شروع ہو جاتی ہے، سبزہ ہو جاتا ہے۔ تو اس وقت قبائل پھرتے رہتے تھے کسی اچھی جگہ کی تلاش میں، کوئی ریزیڈنس کے لیے انہیں اچھی جگہ ملے تو اس کے لیے ظاہر پانی کنڈیشن ہوتی ہے۔ جب ایک قبیلہ جو یمن سے آیا تھا، تاریخ میں اس قبیلے کو جرہم ثانی کہا جاتا ہے، تو وہ پھرتے پھرتے یہاں آ کے جب انہوں نے دیکھا تو یہاں پانی بھی تھا، سبزہ بھی تھا، زندگی کے آثار نمایاں تھے، تو انہوں نے سیدہ ہاجرہ سے اجازت لے کے یہاں پہ سکونت اختیار کر لی۔ اس قبیلے کا نام میں جیسے کہ پہلے بتا چکی جرہم ثانی تھا، اور اس قبیلے میں ہی سیدنا اسماعیل علیہ السلام پلے بڑے، اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام نے ان سے پھر عربی زبان سیکھی۔ اس قبیلے کی زبان عربی تھی، اور اس قبیلے میں ہی آپ پل بڑھ رہے تھے کہ اسی اثناء میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو خواب آیا کہ وہ اپنے پیارے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے ہیں۔ وہ حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام کے پاس آئے اور انہوں نے اپنے خواب کا ذکر اپنے بیٹے سے کیا، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو اس طرح کی فرما برداری عطا فرمائی کہ انہوں نے بالکل بھی ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سوچا، اور کہا کہ ابا جان، قرآن نے اس واقعے کو بیان کیا، فَفَعَلْ مَا تُؤْمَرُ، اے ابا جان کر گزریے جو آپ کو حکم ہوا ہے، سَتَجِدُونِی انشاءاللہ من الشاکرین، سَتَجِدُونِی انشاءاللہ من الصابرین، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ اور آج کل کی اگر اولاد ہوتی تو آپ خود تصور کر سکتے ہیں کہ اگر باپ یہ کہہ رہا ہوتا تو بچہ کیا کہتا۔ تو اس پہ علامہ اقبال نے بہت خوبصورت شعر کہا ہے کہ یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ تو حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام نے جیسے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے عرض کیا کہ آپ کو جو حکم ہے آپ کر گزریے، تو دونوں باپ بیٹا باہر دور میدان میں چلے گئے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لی، کیونکہ اپنے بیٹے کو خود ذبح کرنے کا منظر ایک باپ نہیں دیکھ سکتا۔ جب انہوں نے اپنے آنکھوں پہ پٹی باندھ لی تو اللہ رب العزت چھری چلانے لگے، تو اللہ رب العزت نے جبرائیل امی کو حکم دیا کہ جنت سے ایک جانور لے کے تو اسماعیل کو ریپلیس کر دیں، یعنی اس جانور سے۔ تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے جب ذبح کر دیا اور آنکھیں کھولیں، پٹی کھولی، دیکھا کہ سائڈ پہ اسماعیل علیہ السلام مسکرا رہے تھے اور جنت سے آنے والا جانور ذبح ہو گیا تھا۔ تو یہ وہ عظیم قربانی تھی جس کی یاد قیامت تک کہ اللہ کو اپنے بندوں کی یہ ادائیں اتنی پسند آئیں، ان کی فرما برداری اور ان کی جان حساری اتنی پسند آئی، ان کی یہ قربانی اتنی پسند آئی کہ قیامت تک کے آنے والے مسلمان 10 ذی الحج کو، یہ واقعہ چونکہ 10 ذی الحج کو پیش آیا، تو 10 ذی الحج کو حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اس قربانی کی یاد مناتے ہیں اور مناتے رہیں گے۔ اور سیدہ ہاجرہ جو کہ صفا اور مروہ کی 2 پہاڑیوں کے بیچ چکر کاٹ رہی تھیں، اللہ رب العزت کے وہ بندے جو اللہ کے اطاعت کے لیے اللہ کی فرما برداری میں اپنے گھر بار کو چھوڑتے اور بے آب و گیا صحرا کو اپنا گھر بنا لیتے ہیں، ان کو اللہ صلہ یہ عطا کرتا ہے کہ قیامت تک کی آنے والی امت مسلمہ اب صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرتی رہیں گی دوران حج، اور یہ سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ جو ہم سعی کرتے ہیں صفا اور مروہ کی، یہ سیدہ ہاجرہ کی ہم سنت پہ عمل کرتے ہیں۔ تو یہ جو زمانہ ہے حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش سے 2000 سال پہلے کا واقعہ ہے، اور اس کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام چونکہ اسی قبیلہ جرہم میں پلے بڑے، جب جوان ہوئے تو ان کی آنکھوں میں جچنے لگے، تو آپ کی شادی اس قبیلے کے سردار مزاز بن عمر کی صاحبزادی سے ہوئی۔ اللہ رب العزت نے انہیں 12 بیٹے عطا فرمائے، اور 12 بیٹوں سے 12 قبیلے بنے۔ یہ 12 کے 12 قبیلے وقت کے ساتھ ساتھ حوادث کا شکار ہوئے اور صفحہ ہستی سے مٹ گئے۔ اس میں سے صرف قیدار بن اسماعیل کی اولاد باقی رہی وہاں مکہ میں، اور اس قیدار بن اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے قبیلہ قریش وجود میں آیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اسی قبیلہ قریش میں تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے ابراہیم کی اولاد سے اسماعیل کو چنا، بنو اسماعیل سے پھر بنو کنانہ کو چنا،
اور بنو کنانا سے پھر اللہ نے قریش کو چنا، قریش میں سے بنو ہاشم کو چنا، اور بنو ہاشم سے اللہ رب العزت نے میرا انتخاب فرمایا۔ اور چونکہ میں نے یہ پہلے عرض کیا تھا کہ یہ سیریز تو سب کے لیے ایکول فائدہ مند ہیں، مگر اسٹوڈنٹس کے لیے چونکہ ہم نے ڈیزائن کی ہیں، تو جو میکنزم ہم اس میں وہ ان کوشچنس کے آنسرز اگر آپ کو ان کوشچنس کے آنسر ڈھونڈنے ہو تو آپ دوبارہ لیکچر سن کے ان کے آنسر ڈھونڈ سکتے ہیں۔ تو کوشچن نمبر 1 ہے، عرب کے لفظی معنی کیا ہے؟ میں نے لیکچر میں بتایا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کہاں پیدا ہوئے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی پیغمبرانہ سرگرمیوں کا آغاز کہاں سے کیا؟ پیغمبرانہ سرگرمیوں کا مرکز کس شہر کو بنایا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل اور حضرت ہاجرہ کو کہاں چھوڑ آئے؟ زمزم کس زبان کا لفظ ہے؟ زمزم کے لفظی معنی کیا ہے؟ جس قبیلے نے حضرت ہاجرہ کی اجازت سے مکہ میں سکونت اختیار کی، اس قبیلے کا نام بتائیے۔ وہ قبیلہ کہاں سے آیا تھا؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا زمانہ تقریباً کتنا پرانا ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے قبیلہ جرہم سے کون سی زبان سیکھی؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی کس سے ہوئی؟ اللہ تعالیٰ نے انہیں کتنے بیٹے عطا فرمائے اور ان بیٹوں سے کتنے قبیلے بنے؟ جتنے بھی کوسچنز آج کے لیکچر کے میں نے پوچھے ہیں، اس کو آپ کمنٹ باکس میں ہمیں اس کا آنسر دیں، اور انشاءاللہ ڈسکرپشن باکس میں انشاءاللہ جلد ہی ہم آپ کو ایک لنک دیں گے جس سے آپ سیرت النبی کی پوری ورک شیٹ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اس کے آنسر باقاعدہ لکھ کے ہمیں بھجوا سکتے ہیں۔ اپنے اور اپنے ساتھ رہنے والوں کو بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔